مشر 1000 روپے دو. 1000 سے نہیں طرف سے پانی آ رہا ہے. کتنے ہیں؟ 500. چلو 500 پکڑا. سامان وغیرہ سارا جو ہے وہ ہمارے ساتھ گاڑی میں اور ہم تیاری کرتے ہیں کیمپ لگانے کی. شیخ یار تمہیں تو پتہ ہی میں تو جاتا ہی ہوں. نہیں نہیں سیکیورٹی دینی پڑے گی. چلو دو دو سبھی نے دینی ہے. شہری کس بات کی سیکیورٹی بھائی یار؟ نہیں دو نا میں بعد میں بتاتا ہوں ابھی دو. زیادہ سے نہیں ہے 500 نکلی تو نہیں دیکھ لو. نہیں نہیں اصلی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میں ہوں حسن جہانگیر اور آپ دیکھ رہے ہیں ایچ جی اسپورٹ لائٹ. اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ میں نے یہ 1000 روپئے کیوں کلیکٹ کیے ہیں. تو جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ اسٹوڈنٹس لائف میں پلانز بنتے بھی ہیں اور پھر وہ کینسل بھی ہو جاتے ہیں. اسی مناسبت سے ہمارا اب پلان بننے جا رہا ہے کمرات کا, تو وہاں پہ ہم نے ولاگنگ بھی کرنی ہے اور اس کے ہماری سیریز آئیں گی اس سے ریلیٹڈ. تو آپ سے میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ میرا چینل سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں بیل آئیکن کے بٹن کو بھی دبا لیں. تو اسی وجہ سے میں نے جو ہے ان سے پیسے کلیکٹ کیے ہیں تاکہ بعد میں کوئی مکرے نہ. اس وقت ہم پہنچ گئے ہیں گرین لینڈ کرسٹل لینڈ. ہم کچھ وجوہات کی بنا پر ہم جا نہیں سکے, وہ دور بھی تھا اور وہاں کی جو روڈ تھی وہ بھی ٹھیک نہیں تھی. تو یہاں ہم آئے ہیں گرین لینڈ. گرین لینڈ کا ویو میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. یہ ٹکٹس آ گئی ہیں.